بھائی حضرات وقت بہت قلیل ہے، ایک ایسے اگلے شاعر سے ملاقات کی جائے جسے لفظوں کو ترتیب دینے کا ہنر یاد ہے، جس کی شاعری میں گھر آنگن کی بات نہیں بلکہ انسانیت کا پیغام بھی ملتا ہے۔ آپ کے اپنے دیار کا محبوب شاعر جسے آپ بہت ہی پیار سے افضل دیوان کہتے ہیں، میں ان کو ان مصروں سے آواز دیتا ہوں کہ جدائیوں میں کوئی عشق مر نہیں جاتا، جدائیوں میں کوئی عشق مر نہیں جاتا، یہ وہ دوپٹہ ہے جس کا کلر نہیں جاتا، اس کی یاد بچھی ہوگی کچی سڑکوں پر، میں اپنے گاؤں یہی سوچ کر نہیں جاتا۔ زوردار تالیوں کے درمیان جناب افضل دیوان۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے فاروق ضیاء صاحب کو ان کی سالگرہ کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ڈائس سے اجازت لیتے ہیں، سدھیر جی دیوے یہاں موجود ہیں، نانک جی ہے، ہمارے انل جی جوشی ہے، میں وطن کے حوالے سے چار مصرے تحت سے حاضر کرتا ہوں، اس کے بعد میں دو تین شعر غزل کے پھر اجازت۔ مطلب یوں کہا ہے کہ وطن اپنا، سدھیر دیوے جی، وطن اپنا جہاں میں سب سے اونچا اور نرالا ہے، نعیم بھائی، حمید بھائی توجہ، وطن اپنا جہاں میں سب سے اونچا اور نرالا ہے، یہی مندر یہی مسجد یہی گرجا شیوالا ہے۔ کیا کہنے، یہی مندر یہی مسجد یہی گرجا شیوالا ہے، اور یہی ملتی ہے تصویر محبت اے جہاں والو، یہی ملتی ہے تصویر محبت اے جہاں والو، یہیں پہ مذہبوں کی ایکتا کا بول بالا ہے۔ کیا کہنے افضل دیوا، یہیں پہ مذہبوں کی ایکتا۔ بھائی آپ کے اپنے دیار کا شاعر پڑھ رہے ہیں، حوصلہ افزائی آپ کا فرض بنتا ہے، زوردار تالیوں سے استقبال کر دیجئے نوجوان شاعر افضل دیوا صاحب کا۔ بڑی افضل بھائی، عربی شہر کا بھی بہت شکر گزار ہوں، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ سے مجھے محبتیں دی ہے، بہت چاہا ہے۔ میں غزل کا مطلب حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ کریں جی، پڑھیے افضل بھائی۔ آپ بھی روٹھ کر چل دیے، آپ بھی روٹھ کر چل دیے، زندگی بھی خفا ہو گئی۔ کیا کہنے، کیا جوان شیر پڑھا افضل صاحب، واہ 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 واہ۔ آپ بھی روٹھ کر چل دیے، زندگی بھی خفا ہو گئی، پھول بھی خار لگنے لگے، پھول بھی خار لگنے لگے، ہر خوشی بے مزہ۔ کیا کہنے افضل بھائی، سامعین بھی بیداری کا ثبوت دے رہی ہے، یہ ہے عربی۔ لگے ہر خوشی بے، بہت خوب ہو گئی۔ اور یہ شعر ملاحظہ کریں حمید بھائی، جی ارشاد علی، نہیں بھائی دیکھیے گا، راہ تکتے ہوئے آپ کی آنکھ پتھرا گئی ہے میری۔ آہ مصرے خوب ہے بھائی، بہت بہت جی، پڑھیے افضل بھائی، بہت خوب۔ راہ تکتے ہوئے آپ کی آنکھ پتھرا گئی ہے میری، اب تو آ جائیے لوٹ کر، اب تو آ جائیے لوٹ کر، صبر کی ان کیا کہنے۔ بہت اچھا افضل بھائی، واہ واہ بھائی، مبارکباد کے مستحق افضل دیوا صاحب، بہت خوب، لوٹ بہت خوب۔ صبر کی انتہا، بہت خوب ہو گئی۔ اور یہ مقطع ملاحظہ کیجیے جی ارشاد، یہ مقطع ہمارے ناظم جو کہ بہت خوبصورت نظامت کر رہے ہیں، میں ان کے حوالے سے حاضر کرتا ہوں، ذہن نصیب۔ جن کو چاہا تھا میں نے دیوان، وہ کسی اور کے ہو گئے،
क्या कहने अफजल भाई, मैं मिसरे खूब है। जिनको चाहा था मैंने दीवान, वो किसी और के हो गए, शाद तो हो गए वो मगर, क्या कहने, शाद तो हो गए वो मगर, मेरी दुनिया फना। क्या कहने, बहुत खूब बहुत खूब। मैं आशिक मंसूरी साहब, जमीर पटेल साहब, अहमद शेख साहब, मौलवी रहमत नदवी साहब, शहजाद पटेल साहब इस्तकबाल कर रहे हैं, आप भी जोरदार तालियों से इस्तकबाल कर दीजिए। बहुत बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक अफजल दीवा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिराज का पठान साहब दादो तहसील से नवाज रहे आपको। वो किसी और के हो गए, शाद तो हो गए वो मगर, मेरी दुनिया फना। क्या कहने, हो गई। बहुत बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक अफजल दीवान।